ہندو کمیونٹی کی جانب سے رحیم یار خان سے جو بین المذاہب اتحاد کی نمائندگی کر رہے ہیں حیا رام انجم صاحب وہ دو مرتبہ ہندو سیٹ پر ٹکٹ ہولڈر بھی رہ چکے ہیں اور یہ یہاں پر نمائندگی کر رہے ہیں نائب صدر قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب مانگی ہندو کمیونٹی جناب رمیش جی پال رحیمی خان سے ہم ان کو لاسانی تقریب پہ خوش آمدید کہتے ہیں. اب محفل کو جاری رکھتے ہوئے ہدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں نور ابن نور صاحب دادا طہور احمد سرکار. نظر حسین
گلستان کا شجر حسین سب سے ریکویسٹ کروں گا میرے ساتھ پڑھیے نظر اٹھا تو آئے گا نظر حسین نظر صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار صاحب نے 5,000 سے زائد اب تو 5,500 سے زائد ہو چکے ہیں مشائخ کو دوبارہ اکٹھا کیا. اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیونکہ 90 کی دہائی میں جب پاکستان میں مشائخ اسلام پر بہتان بازی کا سلسلہ شروع ہوا, خانقاہوں آستانوں کی بے حرمتی کا سلسلہ شروع ہوا, تو یہ ہمارے قبلہ کعبہ صدیقی لسانی